अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, अमरीका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात के हवाले से अब बैनुल-अक़वामी मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है कि दूसरा मुज़ाकरात का राउंड भी इस्लामाबाद में होने जा रहा है, जिसका इम्कान है। और इस हवाले से अभी पाकिस्तान की जानिब से इस हवाले से किसी ख़बर की तस्दीक जो है वो नहीं की जा रही। अलबत्ता पाकिस्तान के अभी भी सिफारती सतह पर जो राब्ते हैं, जो टेलीफोनिक राब्ते हैं वो भी जारी हैं और अहम जो रहनुमा हैं उनसे गुफ्तगू भी हो रही है। जैसे पहले पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर कोशिश की और पहला जो मुज़ाकरात का राउंड इस्लामाबाद में हुआ वो एक पाकिस्तान की सिफारती सतह पर एक बड़ी कामयाबी भी है। उन मुज़ाकरात के बाद हमने देखा कि कुछ आरा तो ये भी हैं कि शायद जो लहजा पहले था या जो सख्ती या तलखियाँ पहले थी उसमें कमी आई है, लेकिन अगर प्रेसिडेंट ट्रंप के हम बयानात देखें तो उनके बाज़ बयानात बड़े सख्त भी हैं। इस वक्त जो अमेरिका की स्ट्रेटजी है या जो उनके फ़ैसले हैं उनको उनकी हिमायत जो है बाज़ उनके इत्तेहादी ममालिक की जानिब से भी उनको सपोर्ट नहीं मिल रही। और अभी भी जो ख़बरें आ रही हैं कि इटली ने भी इज़राइल के साथ जो दिफाई मुआहदा था उसको मुअत्तल कर दिया है। अभी ये जो ख़बरें आ रही हैं कि दूसरा राउंड मुज़ाकरात का होने जा रहा है और इसमें क्या पेशरफ्त हो सकती है या ओवरऑल जो सिफारतकारी के ज़रिए इस मामले के हल के लिए बात की जा रही है, ज़ोर दिया जा रहा है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। नगमाना हाशमी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया नगमाना साहिबा वक्त निकालने का। मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि एक तो इस्लामाबाद के अंदर जो मुज़ाकरात हुए, आप किस हद तक समझती हैं कि वो बड़े मुस्बत रहे और तलखियाँ जो हैं उनमें कुछ कमी क्या आपको भी नज़र आ रही है या प्रेसिडेंट ट्रंप साहब के जो बयानात हैं उनसे आपको लगता है कि अभी मामला जो है वो ठंडा नहीं हुआ? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। जहाँ तक मुज़ाकरात का सवाल है, तो देखिए, द वेरी फैक्ट कि ये मुज़ाकरात दो ऐसे मुल्कों के दरमियान हुए जो कि पिछले 50 साल से तकरीबन बहुत ज़्यादा उनमें कशीदगी थी और बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट और तनाव का सा आलम था। तो खास तौर पे पिछले जुलाई के अटैक्स के बाद और उसके बाद जब नेगोशिएशन शुरू हो रही थी, जिसमें आपको पता है कि ओमान मीडिएशन कर रहा था, तो बिल्कुल जब वो मीडिएशन कामयाब होने के बिल्कुल करीब थी और ओमान के तो फॉरेन मिनिस्टर ने कह दिया था कि बस अब सिग्नेचर्स होने बाकी हैं, तो आपने देखा कि इजराइल के प्रेशर में आके अमेरिका ने वो सब चीज सैबोटाज कर दी और एक जंग की सी हालत जो है वो शुरू हो गई। और उसका भी अगर पाकिस्तान के आप जिक्र करें तो आपको याद होगा कि पिछले साल भी पाकिस्तान ने बहुत अहम किरदार अदा किया था और हम बड़े मजबूती से ईरान के साथ खड़े हुए थे। और इस दफा भी जब जंग की बातें होनी शुरू हुई थी और अमेरिका ने अपने वो एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो है वो भेजने शुरू किए थे गल्फ की तरफ, तो पाकिस्तान उस वक्त से ही बहुत मुतहर्रिक हो गया था। और बहुत सारे आपने देखा था कि हमारी शक्ल डिप्लोमेसी, हमारे प्राइम मिनिस्टर भी, फॉरेन मिनिस्टर भी और हमारे जो है फील्ड मार्शल साहब भी वो मुस्तकिल दौरे भी कर रहे थे, टेलीफोन पे भी गुफ्तगू कर रहे थे कि ये जंग शुरू हो ही ना और इससे पहले जो है मसाइल किसी तरह हल हो जाए और नेगोशिएशंस की तरफ ये लोग आ जाए। वो तो खैर ना हो सका, लेकिन जब से ये जंग शुरू हुई है उस वक्त से तो पाकिस्तान बहुत ज्यादा मुतहर्रिक है। और आपने देखा कि कैसे उसने तमाम जो चार इस वक्त मिडिल स्टेट्स हैं उनके साथ कंसल्टेशन की, जो बड़ी पावर्स हैं उनके साथ कंसल्टेशन की और डायरेक्ट अमेरिका और ईरान को बहुत ये बात बावर करवाई कि इसमें न सिर्फ इस खित्ते का और इन दो ममालिक का नुकसान है बल्कि पूरी दुनिया का इससे नुकसान है। तो बेहतर ये है कि आप लोग मुज़ाकरात की मेज पे आए। बड़ा मुश्किल था ये जब इतनी ज्यादा कशीदगी हो। और आपने देखा कि हमने मुस्तकिल चीन को भी ऑन बोर्ड रखा, रूस को भी ऑन बोर्ड रखा, जो गल्फ स्टेट्स बाकी हैं उनके साथ बहुत कम ये बात हो रही है, लेकिन जो गल्फ स्टेट्स ने अपना रेस्ट्रेंट शो किया, जिस तरीके से सऊदी अरेबिया ने रेस्ट्रेंट शो किया, उसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ है इन सबको ये बावर करवाने में कि जी तहम्मुल से काम ले वरना हालात बहुत बिगड़ सकते हैं। तो जब ये मुज़ाकरात हुए तो
देखिए फ्रैंकली स्पीकिंग अगर इसमें पहले राउंड में कोई एग्रीमेंट बहुत लंबा चौड़ा सामने आ जाता तो बहुत ही हैरत अंगेज वो बात होती, क्योंकि देखिए ये मामलात अच्छा। कोई अलादीन का चिराग तो होते नहीं कि रब करेंगे और वो हो जाएंगे, इसमें तहम्मुल की जरूरत होती है। तो हम्म। पहला राउंड अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हुआ और उसमें बहुत ज्यादा पेशरफ्त हुई, और ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं कह रहा या मैं नहीं कह रही, ये दोनों फरीकैन जो हैं उन्होंने कहा कि जी बहुत मुस्बत बात हुई, बहुत अच्छी बात हुई। कल भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा, आज भी कहा उन्होंने कि जी पाकिस्तान के थ्रू जो बातचीत हुई और जो इस्लामाबाद डायलॉग हुआ, इस्लामाबाद टॉक्स हुई, वो बहुत मुस्बत थी और उसमें काफी कुछ अचीव कर लिया गया है। आपके सामने ये भी सवाल रखना चाहता हूँ कि इस वक्त जो अमेरिका ने फैसले किए हैं उसमें नेटो ममालिक, इत्तेहादी ममालिक जो हैं अमेरिका के, खुद अमेरिका को उनसे भी सपोर्ट हासिल नहीं हो रही। तो आपको लगता है कि अभी जितने फैसले किए जा रहे हैं उसमें खुद अमेरिका को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? जी आपने बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अगर आप देखें तो इस जंग शुरू होने से पहले भी डिफरेंसेस थे और यूरोप यही कह रहा था कि जी हमें ये जंग नहीं स्टार्ट करनी चाहिए। और जंग के बाद तो आपने जी। देखा कि किस तरह बड़ी सॉर्ट ऑफ फर्म तरीके से पहले तो बिल्कुल ही इनकार किया उन्होंने यूरोपियन ममालिक ने कि ये जंग उनकी नहीं है और वो इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते। ठीक है। इसी तरह जब गल्फ को बंद करने की बात आ रही थी और वो हो रहा था तो उस पे भी इन्होंने कहा ट्रंप साहब ने कि जी आप लोग सारे आए अपनी शिप्स लाएं और हम हरमुज को जो है वो फोर्स से खोलेंगे। तो उस वक्त भी यूरोपियन ममालिक जो हैं उन्होंने बिल्कुल साथ नहीं दिया। ये एक ऐसा फैसला किया है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी आई थिंक एक तो नेतन्याहू के प्रेशर में और एक कुछ उन्हें था कि जी मैं ईरान पे हमला करूंगा और ऑ एंड फेयर होगा और वो 2-3 दिन में ये बात ख़त्म हो जाएगी, तो मेरी जो पॉपुलैरिटी है वो शायद डोमेस्टिक बहुत बढ़ जाएगी और मैं फिर मिड टर्म स्वीप कर लेगी उनकी पार्टी। तो लेकिन देखिए ऐसा नहीं हुआ क्योंकि बहुत अरसे से यूरोप के 3 चीज़ों के ऊपर इख्तलाफात है और वो आई टू आई नहीं देखते अमेरिका के साथ, जिनमें एक ऑफ कोर्स ईरान है, एक फ़लस्तीन का मामला है और एक अफ़गानिस्तान का मसला है। इसमें यूरोपियंस की अप्रोच काफ़ी डिफरेंट है। वो चाहते हैं कि बातचीत से मसाइल हल हों क्योंकि अमेरिका तो जंगें छेड़ के और इस एरिया में डिस्ट्रक्शन फैला के तो अक्रॉस अटलांटिक जाके बैठ जाता है। इसका जो फॉल आउट आता है नेगेटिव और वो सारा यूरोप पे आता है। तो यूरोप बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं था कि उनके ये एक्सटेंडेड नेबरहुड में खास तौर पे ईरान पे, बिकॉज दे हैव अ बेटर सेंस ऑफ हिस्ट्री, तो उन्हें ये पता था कि ईरान सिविलाइजेशनल स्टेट है और वो वेनेजुएला नहीं है, और ये समझाने की कोशिश की गई लेकिन ट्रंप साहब नहीं समझे। और अब आप देखें तो आप खाली यूरोपियन एलाइज उनके पीछे नहीं हटे हैं। आप देखें ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, जापान बहुत इस वक्त परेशान है, उसके साथ कोरिया बहुत परेशान है, और साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप चीन के बड़े वाज़ेह बयानात हैं। जी, और देखिए डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इस बात को कंसिडर नहीं किया कि वो ज़माना अब चला गया है जहां एक कोई सुपर पावर जो है वो अपनी जो मर्जी धौंस धमकी दे के और सारी दुनिया को ब्लैकमेल कर लेंगे या एक्सप्लॉइट कर लेंगे। ज़माना चेंज हो गया है और अब हम एक मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ जा रहे हैं जिसमें जो मिडिल पास हैं वो भी उभर के सामने आ रही हैं, और ख़ास तौर पे चीन और रूस तो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुके हैं, और ख़ास तौर पे चीन। तो आपको उनके इंटरेस्ट का भी ख्याल रखना चाहिए और वो ये ना समझें ख्याल रखना पड़ेगा। ठीक है, बिल्कुल चुप रहेंगी। नगवाना साहब माजरत अगेन आपकी बात काट रहा हूँ। मैं ये भी आखिर में जानना चाहूँगा आपसे कि इस वक्त तक जो पाकिस्तान का रोल रहा है, जो सिफारती सतह पर कोशिशें रही हैं, बड़ा न्यूट्रल रहा है और बड़ा बैलेंस्ड रहा है।
सऊदी अरब के साथ अगर हम दिफाई मुआहदे का जिक्र करें तो आपको लगता है हम सब पर उम्मीद हैं और पूरी दुनिया पर उम्मीद है कि ये मामला हल हो जाए, जंग जो है वो मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाए, लेकिन खुदा न खास्ता अगर ये मामला हल नहीं होता तो आपको लगता है कि पाकिस्तान के लिए मज़ीद न्यूट्रल रहना मुमकिन होगा? पहली तो बात, आई थिंक पाकिस्तान न्यूट्रल नहीं है, पाकिस्तान बैलेंस्ड है। जी और न्यूट्रलिटी और जी बैलेंस में आई थिंक थोड़ा सा फर्क होता है। पाकिस्तान जी जी बिल्कुल। बैलेंस्ड है और हाँ पाकिस्तान इसीलिए पाकिस्तान की जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ के निकली है, क्योंकि पिछले 1 साल से हमने बहुत क्लियरली ये डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा दिया है कि हम स्ट्रेटेजिकली भी, डिफेंस के लिहाज से भी बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, हम पॉलिटिकल, हमारी लीडरशिप भी बहुत सगेशियस है, बहुत समझदार है, और हम बहुत एस्क्यूट डिप्लोमेसी करते हैं, और हम इसके जी केपेबल हैं। और आपने देख लिया कि ये जो बैलेंस है हमने कायम रखा है। चीन अभी भी हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, ईरान के अभी भी हम साथ खड़े हुए हैं, सऊदी अरेबिया से हमारा डिफेंस एग्रीमेंट है, हमारी अभी भी दोस्ती जो है वो गल्फ ममालिक के साथ भी है। और इस वक्त अगर आप दुनिया में कहीं देख लें, यूरोप में, अफ्रीका में कहीं, तो जी आपको सिर्फ एक पाकिस्तान ऐसा मुल्क नजर आता है जिसको के ऊपर इस ठीक है। वक्त सबको एतमाद है और सब ट्रस्ट करते हैं कि वो उनके पॉइंट ऑफ व्यू को समझेंगे और एक बड़ा फेयर मीडिएशन का रोल अदा करेंगे, और जो वो मैसेजिंग करेंगे जो पहले हो रही थी, टेबल में आने से पहले भी बहुत सख्त डिप्लोमेसी बिहाइंड द सीन्स चल रही थी, तो वो दोनों पार्टीज को ये कॉन्फिडेंस था कि वो उनके इंटरेस्ट को बहुत करेक्टली और समझदारी से दूसरे को कन्वे करेंगे। तो आई थिंक इस वक्त पाकिस्तान बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिडिल पावर बन के निकला है, और एक स्ट्रॉन्ग मुस्लिम कंट्री विद 250 मिलियन पॉपुलेशन और साथ एटॉमिक पावर होना, और ऐसे खित्ते में जो कि बहुत ही स्ट्रेटेजिक है, तो ये बहुत बड़ी पाकिस्तान की डिप्लोमेसी की, लीडरशिप की, मिलिट्री की ये कामयाबी है। और आई होप कि जैसे सुनने में आया है कि सेकंड राउंड अब होगा, क्योंकि इसमें कोई जी शुबा तो नहीं था कि होगा, क्योंकि देखें दोनों पार्टीज ने जब यहाँ 21 घंटे के मुज़ाकरात ख़त्म हुए तो कॉल ऑफ तो नेगोशिएशंस नहीं की थी, सबने कहा था कि बहुत अच्छी जी बातचीत हुई है, मज़ीद फिर आगे होगी। तो और ये भी बहुत क्लियर था कि अगर आगे बातचीत चलनी है तो वो 21 अप्रैल से पहले होनी चाहिए, क्योंकि डेडलाइन जो है वो सीज फायर की 21 अप्रैल है। तो ये लेट अस जी होप कि अगर ये हाई लेवल पे होती है, और जैसे कि कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ये शायद हाईएस्ट लेवल पे हो, और हेड ऑफ स्टेट्स और हेड ऑफ गवर्नमेंट जो हैं वो शायद इसमें शामिल हों, तो अगर ऐसा हुआ तो वो उसी वक्त होगा कि जब कोई चीज़ बहुत सॉर्ट ऑफ पेश रफ साइन होने पे आ जाए। तो अच्छा पहले हाँ सुन रहे थे कि शायद ओमान या स्विट्जरलैंड में हो, लेकिन अब फिर पाकिस्तान का नाम आ रहा है, और वो इसीलिए आ रहा है कि एक तो इट्स वी हैव प्रूवन कि हम बहुत एक सेफ और एक ट्रस्टवर्दी बीच में मीडिएटर हैं। सो लेट अस होप कि ये यहाँ हो, और लेट अस होप कि इसमें जी चीज़ें कुछ बेहतरी की तरफ जाए, क्योंकि अगर नहीं गई तो फिर ठीक ये है बहुत, ठीक है। इसमें और लोग भी कूद पड़ेंगे। बिल्कुल बिल्कुल नगमान हाशमी साहब, शुक्रिया आपका वक्त निकालने के लिए। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। अब इस हवाले से जैसे इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात का दूसरा राउंड भी हो, अब उस हवाले से भी गुफ्तगू हो रही है। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद सरदार मसूद खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे और इसी मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, नगमाना हाशमी साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो बैनुल-अक़वामी सतह पर जो ख़बरें सामने आ रही हैं वो भी ख़ास तौर पर जो ईरान के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से, और फिर जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि आने वाले दिनों में इस्लामाबाद के अंदर दोबारा मुज़ाकरात हो सकते हैं, इन इशूज़ पर हम गुफ्तगू करेंगे। सरदार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मसूद खान साहब वक्त निकालने का। सर,
میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس دن جناح کنونشن سینٹر میں ہم نے دیکھا آپ بھی موجود تھے ہم بھی وہیں پر تھے، اور جو پریس کانفرنس تقریباً رات گئے ہوئی یا صبح کے ٹائم ہوئی، اس میں جو نکات یا جو باڈی لینگویج کہیں یا پریس کانفرنس میں جو بیانات سامنے آئے یقیناً وہ بھی آپ کے سامنے ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جن نکات پر یہ مذاکرات ختم ہوئے تھے اس کے بعد آگے آنے والے دنوں میں اب یہ جو رپورٹ ہو رہا ہے کہ دوسرا راؤنڈ بھی مذاکرات کا ہوگا، آپ کو لگ رہا ہے کہ اسلام آباد کے اندر دوبارہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں؟ اندازہ تو یہی ہے، اور دوسرا یہ کہ مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے. یعنی آمنے سامنے کے مذاکرات ختم ہو گئے ہیں، لیکن پس پردہ جو ہے ٹیکنیکل ٹیمز ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں ہیں. لہٰذا جو دونوں طرف سے جو خبریں آئی ہیں اور جو ان کے بیانات آئے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ معاہدے کے بہت قریب تھے، لیکن ان کے پاس شاید مکمل طور پر مینڈیٹ نہیں تھا ان کے اوپر اتفاق کرنے کا. اس وجہ سے وہ فائنل معاہدے کے اوپر دستخط نہ کر سکے، اور اس کے بعد جب وہ یہ تھوڑا سا ان میں تعطل آیا ہے تو بلاکیڈ یا ناکہ بندی کر دی گئی ہے آبنائے ہرموز سے کی امریکہ کی طرف سے. تو اس کی وجہ سے ایک نئی ایسکلیشن ہو گئی ہے، لیکن ابھی تک ایکسچینج آف فائر نہیں ہوا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ بندی اپنی جگہ پر برقرار ہے، اور جو فاصلہ انہوں نے طے کیا تھا مذاکرات کے دوران اس کو بنیاد بنا کے آگے بڑھ سکتے ہیں دونوں فریقین. ٹھیک ہے، لیکن سردار مسعود خان صاحب، اس دن بھی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بیان تھا کہ انہوں نے صرف ایک نقطہ رکھا تھا کہ نیوکلیئر کے حوالے سے جو پوائنٹ تھا یا جو امریکہ کا موقف تھا شاید اس سے ایران نے اتفاق نہیں کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ صرف یہی ایک نقطہ ہے یا باقی معاملات بھی ہو سکتے ہیں؟ جیسے آپ نے کہا کہ وہ معاہدے کے بہت قریب تھے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہی ایک معاملہ ہے جس پر آنے والے دنوں میں شاید پیش رفت ہونا اتنا مشکل نہیں ہوگا؟ یہ اہم ترین نقطہ ہے، لیکن باقی چیزیں بھی ایجنڈے کے اوپر موجود ہیں. مثال کے طور پر آبنائے ہرموز کی گورننس کہ، اور یہ جو ٹول بوتس رکھنا چاہتا ہے، یہ رکھا ہوا ہے ایران نے، کیونکہ جو کنونشن آن دا لا آف دا سی ہے یونائٹڈ نیشنز کا، اس میں اس کی گنجائش نہیں ہے. لیکن ایران نے یہ کہا کہ اس کی اتنی وسیع پیمانے پر تباہی و بربادی ہوئی ہے کہ اسے کچھ اپنے تعمیر نو کے لیے اپنے جو ہے تباہ شدہ جو ہے سول انفراسٹرکچر ہے اس کو بحال کرنے کے لیے اسے کسی آمدنی کی ضرورت ہے. اس لیے وہ بامر مجبوری اس کو انفورس کر رہا ہے. اس نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے، اور یہ درست ہے، کہ آبنائے ہرموز کا جو ایران کی طرف کا خطہ ہے وہ اس کی ساورن ٹیریٹری ہے. تو یہ بھی ایک ہے. اور دوسرا جو ہے ایک اور مسئلہ جو ہے کہ اگر جنگ بندی ہونی چاہیے اور اس میں توسیع ہونی چاہیے تو وہ پورے مڈل ایسٹ کے اوپر محیط ہونی چاہیے. یعنی یہ صرف ایران اور امریکہ کے درمیان بند نہیں ہونی چاہیے، ایران اور اسرائیل کے درمیان بند ہونی چاہیے، کیونکہ اسرائیل کے وزیر اعظم نے یہ بیان دیا ہے مذاکرات کے بعد، مذاکرات میں جو تعطل آیا اس کے بعد، کہ ابھی ان کے اہداف مکمل نہیں ہوئے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ ان مذاکرات کا حصہ نہیں تھے. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے مذاکرات کے دوران ہی، اس سے پہلے اور بعد، جنگ بندی کے اعلان کے بعد، جو لبنان میں، اس کے صدرن لبنان میں، بقا ویلی میں، اور اس کے بعد بیروت کے اوپر شدید ترین حملے کیے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ اس پورے خطے میں امن اور سلامتی کی کوششیں جو بھی ہو رہی ہیں وہ جزوی ہیں، کلی نہیں. یہ دوسرے مطلب جو نیوکلیئر ایشو کے علاوہ دوسرے ایشوز ہیں. نیوکلیئر ایشو میں بھی کچھ چیزیں پھنسی ہوئی ہیں. مثال کے طور پر جو ہے یہ تو اتفاق ہوا، یہ پتہ چلا کہ وہ ایک نیوکلیئر معاہدے کے لیے دونوں طرف تیار ہیں، لیکن یہ طے نہیں ہوا کہ افسودگی کی شرح کیا ہوگی، کیونکہ امریکہ یہ شاید تقاضا کر رہا ہے کہ صفر کر دی جائے. جو ایران ہے وہ کہتا ہے کہ نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی کے اس کے مطابق جو اسے حقوق ہیں انہیں تسلیم کیا جائے. 3.6% سے 20% وہ یورینیم کی افسودگی کر سکتا ہے. اور پھر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اس کے پاس ذخیرہ موجود ہے انرچ یورینیم کا، کیا وہ امریکہ کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہوگا یا نہیں ہوگا. جو موریٹوریم وہ لگانا چاہتے ہیں ایران کے اوپر، ایران 5 سال کے لیے تیار ہو گیا ہے، اور جو خبریں آئی ہیں واشنگٹن سے، امریکہ چاہتا ہے کہ یہ موریٹوریم 20 سال کے لیے ہو. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سردار مسعود صاحب، یہ جو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اب لبنان اور اسرائیل کے درمیان بھی کوئی بات چیت کا واشنگٹن میں آغاز ہو یا وہ بیٹھیں،
اس حوالے سے مختلف رپورٹس بھی سامنے آ رہی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی ایک پازیٹیو سائن ہے؟ اور دوسرا یہ جو اسلام آباد کے اندر مذاکرات ہوئے، اب اگر اسرائیل اور لبنان کے درمیان بات چیت ہوتی ہے تو یہ بھی انہی مذاکرات کا نتیجہ ہی سمجھا جائے؟ امریکہ نے اسرائیل کے اوپر دباؤ تو ڈالا ہے کہ آپ مذاکرات شروع کریں، لیکن یہ مذاکرات صرف سفرا کے درمیان ہو رہے ہیں، اعلیٰ سطح پہ نہیں ہو رہے ہیں۔ اور وہاں جو ہے واشنگٹن میں جو لبنان کے سفیر ہیں اور امریکہ معاف کیجیے گا اسرائیل کے سفیر ہیں، ان کے درمیان یہ مذاکرات ہوں گے، لیکن اس کے زیر قیادت، امریکہ کی زیر قیادت ہوں گے، یہ بھی کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ہو رہے ہیں یہ مذاکرات۔ میرا خیال ہے کہ مذاکرات کا آغاز ہو چکا ہوگا، تو یہ تو ایک قسم کی اچھی ڈیولپمنٹ آپ کہہ سکتے ہیں۔ لیکن اسرائیل کے وزیر اعظم نے یہ اعلان کیا ہے کہ یہ ساری کی ساری لبنان کی ہوئی اور اسرائیل کی کارروائی حزب اللہ کے خلاف ہے، کہ حزب اللہ تنازع کا وجہ ہے اور تنازع کی وجہ ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ حزب اللہ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ایران کے ساتھ بندھا ہوا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان نے جو اپنا فارمولہ دیا ہے وہ ہے پیس اینڈ نارملائزیشن، یا نیگوشیشن اینڈ نارملائزیشن۔ یہ فارمولہ یہ کہہ رہا ہے، اسرائیل کے نقطہ نظر سے میں کہہ رہا ہوں، کہ ایک طرف وہ مذاکرات کرتے رہیں گے اور دوسری طرف جو ہے وہ کارروائی بھی جاری رکھیں گے حزب اللہ کے خلاف۔ تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنی متضاد پالیسی ہے، اس سے جو ہے یہ سارے کا سارا مسئلہ اتنی آسانی سے حل نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، لیکن سردار صاحب یہ جو آج بھی اٹلی کے حوالے سے اگر خبر یقیناً آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی کہ ان کا جو معاہدہ ہے اسرائیل کے ساتھ وہ اس کو معطل کر رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو یورپی ممالک ہیں ان کا رویہ، لہجہ جو پہلے تھا اب اس سے زیادہ تھوڑا سخت ہے یہ جو جنگ ہو رہی ہے اس تناظر میں؟ جی، اٹلی ہے، اسپین ہے، اس کے بعد سوئٹزرلینڈ، جرمنی، فرانس، برطانیہ، بلکہ ان سب لوگوں نے، سب ممالک نے بڑی سخت پوزیشن لی ہے، اور وہ یہ غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ ماضی میں ایسا کبھی نہیں ہوا، تو یہ اسے مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے۔ اصل میں یہ ان ممالک جن کا آپ نے ذکر کیا اور اس میں اٹلی بھی شامل ہے، انہوں نے امریکہ سے بھی دوری اختیار کی ہے، صرف اسرائیل سے نہیں کی، لیکن اسرائیل کے ساتھ ان کے جو روایتی تعلقات تھے ان میں بھی بہت سخت قسم کی کمی آئی ہے اس جنگ کے دوران، اور یہ رجحان بڑھتا چلا جا رہا ہے، یورپ میں بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ویسے امریکہ کے اندر بھی شہری یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس قسم کی بار بار جنگیں جو امریکہ سے کروائی جاتی ہیں اس سے امریکہ کے شہریوں کو یا امریکہ کو بحیثیت ریاست کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، لیکن سر آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہی نیٹو ممالک کے حوالے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے تحفظات برقرار رہتے ہیں اور یورپی ممالک کے ایون برطانیہ، چائنا کو اگر آپ دیکھ لیں، اگر اتنی سخت مخالفت ہوتی ہے تو آنے والے دنوں میں اگر یہ مذاکرات سب پر امید تو ہیں کہ کامیاب ہوں، اگر یہ معاملہ خراب ہوتا ہے خدا نخواستہ، تو آپ کو لگتا ہے کہ خود پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ اتحادیوں کی جانب سے بھی مخالفت ہو اور وہ اس طرح سولو فلائٹ سے معاملات کو آگے بڑھائیں؟ میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ صدر ٹرمپ نہ اتحادیوں کی مخالفت کی پرواہ کریں گے، نہ جو اندرونی پریشر ہے اس کی وجہ سے کوئی فیصلے کریں گے۔ وہ اسرائیل کو ترجیح دیں گے اور دیتے رہیں گے، پس پردہ شاید وہ کچھ کام کریں، لیکن وہ اسرائیل کی سرزنش نہیں کر سکتے، ان کے رویے کو بدل نہیں سکتے۔ اور کیونکہ یہ روایت رہی ہے کہ اگر امریکہ کے اندر کوئی صدر یا کوئی جو عام شخصیت یا کانگریس کے ممبرز اسرائیل سے اختلاف کرتے ہیں تو انہیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، سردار مسعود خان صاحب بہت شکریہ سر وقت نکالنے کے لیے۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی، اب امکان تو یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں مذاکرات کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت جو ہے وہ سامنے آئے گی، اور ایران پاکستان ہی کو ترجیح دے رہا ہے، جو رپورٹ بھی ہو رہا ہے کہ اگر دوبارہ مذاکرات ہونے ہیں تو وہ پاکستان کے اندر ہی ہوں۔ ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد سابق وزیر دفاع خرم دستگیر صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ناظرین، خرم دستگیر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ اسلام آباد میں دوبارہ مذاکرات ہونے کا امکان ہے، اسی پر ہم گفتگو کریں گے۔ خرم دستگیر صاحب بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ یہ یقیناً آپ کی نظر سے بھی خبریں گزری ہوں گی کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہے وہ اسلام آباد میں ہونے کا امکان ہے۔ آپ ذرا اس حوالے سے کوئی تصدیق یا تردید کریں گے کہ واقعی
آنے والے ہفتے میں یا 21 اپریل کے بعد اسلام آباد میں مذاکرات ہونے جا رہے ہیں یا نہیں؟ جی، کیونکہ مذاکرات جو تھے، اگر آپ کے ناظرین کو میں یاد کرا سکوں، ایک مثبت نوٹ پر ختم ہوئے. اگر آپ جی دونوں جو فریقین تھے ان کی گفتگو سنیں، وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس نے اور پھر بعد میں ایران کے جو سپیکر ہیں غالب آف، انہوں نے جسے انگریزی میں کہتے ہیں کوئی بلیم گیم نہیں کھیلی، ایک دوسرے کو بلیم نہیں کیا، کوئی نیم کالنگ نہیں ہوئی کہ جی یہ جو ہے یہ سائڈ تھی، اس نے ایسے کیا. بڑے ایک مثبت الفاظ میں ٹھیک ہے. جو ہے انہوں نے کہا کہ ہمارا ایگریمنٹ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ایک ابھی بھی ایک سپیس موجود ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے پرائم منسٹر شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر بہت متحرک ڈپلومیسی کر رہے ہیں. اور کوشش یہی ہے، یہ بعض تو جو بیرونی خبر رساں ایجنسیاں ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی اس ویکینڈ ہو سکتا ہے، جی لیکن بہرحال پوری کوشش یہ ہے کہ 21 اپریل کو جو آخری دن ہے سیز فائر کا، اس سے پہلے ایک اور راؤنڈ ہو جائے. ابھی اسلام آباد کی بھی جو کنفرمیشن ہے وہ ابھی میں آپ کو نہیں دے سکتا، لیکن غالب امکان یہی ہے کہ اگرچہ امریکہ کی طرف سے کوئی دوسرے وینیوز یا دوسرے ملکوں کے بارے میں بات ہوئی ہے، لیکن ایران کا چونکہ اعتماد الحمدللہ پاکستان پر ہے، جی تو ان کے لیے تو بہترین یہی ہے کہ جو ان کی جو پورا وفد تھا اس کی سیکیورٹی کا بھی جو سارا معاملہ ہے، تو وہ پاکستان میں سب سے بہتر اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرتے ہیں. لیکن ابھی یہ سب باتیں جو ہیں یہ ڈسکشن سٹیج پر ہے، اس پہ کوئی حتمی گفتگو ابھی نہیں ہو سکتی. لیکن خرم دستگیر صاحب، یہ تو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ چلیں اسلام آباد میں مذاکرات ہوں گے، لیکن ایک جس طرح بات کی جا رہی ہے کہ جو جنگ تھی اس جنگ کے دوران سیز فائر پر اتفاق ہونا، پھر مذاکرات کی ٹیبل پر آنا، آپ سمجھتے ہیں کہ ایک مرتبہ مذاکرات ہونا یا ایک ہی راؤنڈ میں شاید اس مسئلے کا حل ممکن نہ ہو؟ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک دو ملاقاتیں جو ہیں وہ دوبارہ ہونے کا امکان ہے؟ ہمیں چونکہ پاکستان میں بہت ایک یونیک لمحہ تھا پاکستان کی ڈپلومیٹک ہسٹری میں، جی جس میں یہ مذاکرات اسلام آباد میں ہوئے، جی لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کے مذاکرات جو آخری دفعہ کامیاب ہوئے تھے وہ 2 سال سے بھی زائد لگے تھے، جو جے سی پی او اے کا ایگریمنٹ کہا جاتا ہے 2015 کا، اور اس سے پہلے بھی سال لگتے ہیں ایک ایسے معاملات میں. تو پاکستان کی جو ایک بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے اس ساری جنگ میں، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی انٹرونشن کی وجہ سے اور پاکستان کی سفارتکاری کی وجہ سے جو یہ جنگ اسرائیل اور امریکہ نے ایران کے ساتھ کی ہے، ٹھیک ہے. یہ جنگ وسیع ہو کر اسرائیل عرب جنگ میں نہیں بدلی. اور اس میں جو ہمارے عرب برادر ممالک ہیں ان کے ضبط کا اور دانش کا بڑا رول ہے، لیکن اس ضبط اور دانش میں پاکستان کا بھی بڑا کردار رہا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں دونوں ممالک کے بڑے سنجیدہ وفود آئے تھے. 47 سالوں میں سب سے ہائیسٹ لیول یہ انگیجمنٹ تھی جس میں وہ آمنے سامنے بیٹھے. عمان میں تو وہ آمنے سامنے بھی نہیں بیٹھے تھے ابھی 27 فروری کو جو ختم ہوئے، جس میں وہ علیحدہ کمروں میں موجود تھے اور ان کی پیغام رسانی ہوتی تھی. تو یہاں ہائیسٹ لیول پہ آمنے سامنے بیٹھے، پاکستان بھی اس کمرے میں موجود تھا. تو پاکستان کے لیے تو الحمدللہ ایک بہت پیش رفت ہوئی ہے پاکستان کی سفارتی ساکھ میں، پاکستان کی دنیا میں پہچان میں، اور پاکستان کا جھنڈا الحمدللہ اونچا ہوا ہے. لیکن خرم دستگیر صاحب، ایک بات جو کہ اسرائیل کے حوالے سے ہو رہی ہے اور ہمیشہ یہ کہا بھی جا رہا ہے، کچھ بیانات اور گفتگو بھی اگر آپ دیکھ لیں، کہ ٹرمپ صاحب کو زیادہ دباؤ جو ہے وہ اسرائیل کی طرف سے تھا ایران پر حملے کے حوالے سے، اور ابھی بھی جو باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید ان کا زیادہ دباؤ ہے. پھر لیبنان کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کسی اور ملک کو انٹروین کرنا پڑے گا اسرائیل کے سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں، یا پھر خود امریکہ ہی ڈیل کرے گا؟ جی دیکھیے، پاکستان کے مذاکرات کا جب اندیا ہوا تو اس کے ساتھ ہی پھر آپ نوٹ فرمائیے کہ آج ٹیوزڈے کو واشنگٹن میں ایران کے مذاکرات کے پریشر کی وجہ سے جی اسرائیل اور لبنان کے مذاکرات آج ڈیو ہیں واشنگٹن میں. تو لہٰذا وہاں بھی کچھ نہ کچھ اس پروسیس کی وجہ سے ایک پیش رفت ہو رہی ہے. اور
یہ ہم آج کہہ سکتے ہیں جو آج کی بہت ساری خبریں اکٹھی آئی ہیں مختلف حوالوں سے جی کہ سفارتکاری جاری ہے کہ جنہیں اسلام آباد ٹاکس کا نام دیا گیا تھا اب وہ پھیل کر اسلام آباد پروسیس بن گیا ہے، وہ ایک عمل بن گیا ہے سفارتکاری کا، جس کے نتیجے میں پاکستان امن کے لیے اپنی کوشش جاری رکھے ہوئے ہے اور انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی۔ خرم دستگیر صاحب، میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا بطور سابق وزیر دفاع، یہ بھی بتائیے گا کہ جب یہ مذاکرات اسلام آباد کے اندر شروع ہو رہے تھے تو اس وقت پاکستان کے طیارے سعودی عرب جانا، اس حوالے سے جو خبریں آئیں، آپ اس کو کتنا ایک اہم فیصلہ سمجھتے ہیں بطور سابق وزیر دفاع؟ جی وہ بھی ایک بڑا اہم پیش رفت ہے، لیکن ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ پاکستان اور ایران جو سعودی عرب ہے اس کا باہمی دفاع کا معاہدہ ہے، جی باہمی مل کر کسی تیسرے ملک پر حملہ کرنے کا معاہدہ نہیں ہے۔ تو سعودی عرب کے دفاع کے لیے، حرمین شریفین کے دفاع کے لیے تو ہم 1982 سے کمیٹڈ ہیں۔ اب یہ ایک باقاعدہ جو ہے ایگریمنٹ ہو گیا ہے، تو پاکستان سعودی عرب کی سرزمین اور اس کی جو فضائی حدود ہیں، اس کی زمینی حدود ہیں، بحری حدود ہیں، سعودی عرب کے دفاع کے لیے پوری طرح کمیٹڈ ہے۔ لیکن اگر کسی کو یہ خیال ہے کہ یہ پاکستان کسی تیسرے ملک پر حملے کے لیے استعمال ہوگا تو یہ درست نہیں۔ اچھا، لیکن سر یہ بھی ہے نا کہ اس وقت جو پاکستان کا رول رہا ہے اس میں کوئی ملک جو ہے وہ پاکستان سے ناراض نہیں ہے، بڑا بیلنسڈ رہا ہے، لیکن سعودی عرب کے ساتھ جب یہ معاہدہ ہوا یا جو طیارے وہاں پر گئے، اوورآل اگر ہم دیکھیں تو یہ اس معاہدے کو سامنے رکھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ اب خدا نخواستہ اگر معاملات آگے بڑھتے ہیں اور خراب ہوتے ہیں تو شاید پاکستان کے لیے بھی ایک چیلنج ہوگا یا نیوٹرل رہنا تھوڑا مشکل ہوگا؟ پاکستان دیکھیے نیوٹرل ہے۔ پاکستان نے اس جو سفارتکاری میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی ہے اس میں وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے ملکوں کی حمایت سے زیادہ اصولوں کی حمایت کی ہے۔ پاکستان نے ایران کی خود مختاری کا دفاع کیا ہے اور وہ دفاع ہم نے پھر سعودی عرب کی خود مختاری کا بھی کیا ہے۔ ہم نے کہا، اگر آپ نوٹ کیجئے کہ جنگ کے بالکل آغاز میں جب پہلے حملے ہوئے ایران کی طرف سے عرب ممالک میں، تو ہم نے بیک وقت امریکہ کے ایران پر حملے کی مذمت کی اور ایران کے سعودی اور یا عرب ممالک پر حملوں کی بھی مذمت کی۔ ٹھیک ہے۔ تو پاکستان نے جو پرنسپل سٹینس لیا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کی جو پذیرائی ہے اس میں بہت اضافہ ہوا، کیونکہ سب ممالک کو یہ بات سمجھ آئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ان کی خود مختاری کے لیے بھی آگے آئے گا۔ پاکستان جو ہے وہ جو بین الاقوامی قوانین ہیں اور بین الاقوامی قانون، اوور آل انٹرنیشنل لا جو ہے اس کی حفاظت کے لیے کھڑا ہوگا۔ اور جو یہاں تک بھی دیکھیں ایران کے لیے ہم نے صرف یہ کام نہیں کیا، ہم نے غالباً واحد ملک ہے پوری دنیا میں جس کے لیے فارن منسٹر اسحاق ڈار نے سینٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ ایران کو یہ حق ہے کہ وہ ایک سویلین نیوکلیئر پروگرام چلائے۔ یہ ایسی باتیں ہیں جو کم ممالک کو اس دور میں یہ جرأت ہوئی ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ یہ جو پاکستان میں ایک پورا ٹاکس ہوئی پچھلے ہفتے، پاکستان واحد ملک ہے جس نے اس دلدل میں قدم رکھا۔ دنیا کے بیشتر ممالک ہم سے کہیں زیادہ طاقتور ہونے کے باوجود اس پورے عمل کے اندر کسی طرح بھی انٹروین کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ پاکستان نے امن کا بیڑا اٹھایا، اصولوں پر اپنی سفارتکاری کی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں مدد ہوئی۔ تو یہ جو پروسیس ہے یہ ہمیں یہی کہہ سکتے کہ کتنی دیر چلے گا یا کیا نتیجہ ہوگا، لیکن میں پھر کہوں گا کہ پاکستان کا جھنڈا اس پورے عمل میں الحمدللہ پوری دنیا میں اونچا ہوا، اور پاکستان کو پہلی دفعہ آئی تھنک اس صدی میں دنیا نے دہشت گردی کی اینک اتار کر دیکھا ہے کہ الحمدللہ یہ بھی ایک 25 کروڑ امن پسند شہریوں کا ملک ہے۔ لیکن خرم دستگیر صاحب، آپ نے جیسے کہا کہ پاکستان کسی تیسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگا، تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کے باوجود یہ جو تاثر ہے کہ پاکستان ایران کے خلاف استعمال ہوگا، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے؟ جی دیکھیے، میں کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹس سے پرہیز ہی کروں گا، لیکن یہی کہوں گا کہ ہمارا جو کمٹمنٹ ہے اور کمٹمنٹ رہے گی حرمین شریفین کی وجہ سے کہ سعودی عرب کی جو سرزمین ہے اس کے دفاع کے لیے پاکستان پہلے بھی تیار تھا اور آج بالکل تیار ہے اور کمیٹڈ ہے۔ اچھا، آخر میں
ये भी मैं जानना चाहूँगा खुर्रम दस्तगीर साहब कि इस वक्त जो सिफारती सतह पर कोशिशें पाकिस्तान की हैं उसकी तो तारीफ़ की जा रही है, लेकिन साथ ही साथ फिर ये भी एक बात की जा रही है कि पाकिस्तान को मुल्क के अंदर जो सियासी इस्तेहकाम के हवाले से मामलात हैं उनको भी आगे बढ़ाना चाहिए। तो आपको लगता है कि ये मामला हल होने के बाद मुल्क के अंदर जो सियासी मामलात हैं, ख़ास तौर पर जो मुज़ाकरात के हवाले से बातें बीच में चली थीं, उनको संजीदगी से आगे बढ़ाने के हवाले से कोई इक़दाम उठाए जाएंगे? जी देखिए, अब से चंद हफ्ते बाद ही पूरा बजट का प्रोसेस होने लगा है। वो हमेशा एक मौका होता है जी। हुकूमत का अपनी सफ़ों को भी दुरुस्त करने का, तमाम अपने हवारियों को साथ लेकर चलने का, बल्कि अपोजिशन से भी बात करने का। और अब जबकि हुकूमत के पास एक बहुत बेहतर दुनिया की तरफ से प्लेटफॉर्म हुआ है, तो ये मेरी पूरी तवक्को है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो एक नए डायलॉग का आगाज़ करेंगे। लेकिन उसमें जो रुकावट है, और ये गालिबन मैंने आपके शो पे पहले भी कहा है, रुकावट ये है कि अपोजिशन को भी जो हुकूमत है उसके मैंडेट का एहतराम करना है। अगर तहरीक इंसाफ चाहती है कि उसके 31% वोटों का एहतराम हो, ठीक है। तो फिर उसे उन्हें भी उन 69% वोटों का एहतराम करना होगा जो उनको अवाम ने नहीं दिए। तो बाहमी एहतराम की बुनियाद पर आगे चलेंगे, पाकिस्तान के मफादात और पाकिस्तान के अवाम के मफादात को लेकर चलेंगे तो कामयाबी होगी। अगर सिर्फ एक जमात के बहुत ही जो है वो कहते हैं नैरो मफादात को लेकर चलेंगे तो फिर इसी तरह की मुखासमत बढ़ती जाएगी। बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब वक्त निकालने का। नाजरीन, खुर्रम दस्तगीर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी मुज़ाकरात के हवाले से, और इवन जो पाकिस्तान के अंदर सियासी मामलात हैं उस हवाले से हमने गुफ्तगू की। अब ये जो जंग की सूरत हाल थी, इसमें पाकिस्तान को भी तेल की कीमतों में इजाफे के साथ साथ कुछ मज़ीद अहम और मुश्किल फ़ैसले करने पड़े, और इस हवाले से वक्तन ब वक्तन पाकिस्तान की जानिब से जो फ़िगर है वो भी सामने रखा जा रहा है और बताया जा रहा है। इवन अभी भी जो लोड शेडिंग के हवाले से वफाकी हुकूमत ने एक फ़ैसला किया है। इसी के साथ साथ एक रिपोर्ट जो ऑयल कंपनीज़ एडवाइज़री काउंसिल की जानिब से जारी की गई है, उस हवाले से भी कुछ जो फ़िगर हैं या जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, जिसमें यह कहा गया है कि मुल्क में रिफ़ाइनिंग की जो सलाहियत है वो मौजूद है। पाकिस्तान मकामी तौर पर ईंधन तैयार करता है, लेकिन उसके लिए ख़ाम माल ज़्यादातर बैरून मुल्क से आता है। पाकिस्तान अब भी तमाम बड़े ईंधनों की शदीद तौर पर दरामदात पर इन्हिसार करता है, और पाकिस्तान सालाना तकरीबन 18 से 19 मिलियन मीट्रिक टन इस्तेमाल करता है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो तलब है वो ट्रांसपोर्ट फ्यूल्स की है। इन ईंधनों का एक बड़ा हिस्सा मकामी तौर पर रिफ़ाइन किया जाता है, लेकिन उससे अक्सर गलती से मुकम्मल मकामी पैदावार समझ लिया जाता है। ज़्यादातर मकामी तौर पर रिफ़ाइन किया गया ईंधन दर हकीकत दरामद शुदा खाम तेल से तैयार होता है, ना कि देसी वसाइल से। इसी रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान की अपनी खाम तेल की पैदावार महदूद है, जिसका मतलब है कि हर ईंधन का सिर्फ एक छोटा हिस्सा वाकई मकामी वसाइल से हासिल होता है। इसी रिपोर्ट में जो मज़ीद तफसीलात हैं जो मीट्रिक टन के हवाले से या जो फ़िगर दिया गया है उसका भी जिक्र किया गया है, लेकिन ओवरऑल हमने देखा कि इस सारी सूरत हाल में जो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात या सवालात उठाए जा रहे थे उसका वक्तन ब वक्तन हुकूमत की जानिब से जवाब भी दिया जा रहा है, और जो हक़ाइक़ हैं वो भी सामने रखे जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, हाफ़िज़।